غلام بشر جب غلام بشر جب سید البلا کے چلے غلام بشر جب غلام بشر جب سید چلے شریعت انتقال ہو تو پھر کرنا کیا ہے؟ نہلاتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ نہلاتے ہیں, غسل دیتے ہیں, کفناتے ہیں, پھولوں کی چادر ہوتی ہے, موتر پہ کیا جاتا ہے. اب اعتراض کرنے والا اعتراض کر رہا ہے, جانا مٹی میں ہے یہ, اتنا اہتمام کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ شریعت نے کہا ہے, شریعت کا حکم اس لیے کر رہے ہیں. لیکن اب عشق بھرے انداز میں پیر نصیر الدین صاحب لکھتے ہیں, کیا لکھتے ہیں؟ کیوں اہتمام کیا جا رہا ہے؟ نہلاتے کیوں ہیں؟ بات ذہن میں رکھیں, نہلاتے کیوں ہیں؟ اہتمام کیوں کیا جا رہا ہے؟ کہتے ہیں نظر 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 بعالم پاکیزگی پڑے ان پر, نظر نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. موسیٰ تیرا نے لبد اس لیے نہا کہ چلے, مسافر لبد اس لیے نہا کہ چلے غلام بشر میں جب. رسول ایسا جو بچانے پہ آیا, جو بچانے پہ آیا تو بچوا کے چلے غلام بشر جب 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 غلام بشر جب سید البلا کے چلے باد کے باد کے ساتھ چلے چلے چلے.